औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं आसिफ सयाल चैनल। उम्मीद करता हूँ आप हमेशा की तरह खैरियत से होंगे। मैं आज बात करूँगा हमारे मुआशरे में गुर्बत की वजूहात। हमारे मुआशरे में दिन ब दिन गुर्बत बढ़ती जा रही है और हमारे हालात जो है, मुल्की हालात देख लें जो करंट हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा ख़राब होते जा रहे हैं और उनके असरात जो हैं हमारी जो लोअर मिडिल क्लास है उस पर ज़्यादा होते जा रहे हैं और वो एक गुर्बत की लकीर से नीचे हो गए हैं। तो जैसे आज से कुछ 4-5 साल पहले हमारे मुल्क में एक गरीब लोग जिस तादाद में थे, तो आज हम देखें तो उससे तादाद वो बढ़ती जा रही है। तो क्या वजूहात हैं कि ये हमारी गुर्बत हमारे मुआशरे में बढ़ती जा रही है? एक तो आप के सामने है कि आजकल जो हमारे मुल्क की हालात हैं कि कोई मुस्तहकम शायद गवर्नमेंट ऐसी नहीं है कि जिसकी वजह से ये गुर्बत बढ़ती जा रही है और महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है, जिसकी वजह से एक गरीब बंदा वो चीज़ें नहीं ले पाता। तो फिर वो चीज़ें जब नहीं ले पाता तो उनका गुजारा बड़ा मुश्किल से होता है। तो इस तरीके से वो मैनेज इसको करना, एक घर को मैनेज करना एक गरीब बंदे के लिए इस दौर में बहुत मुश्किल हो चुका है। तो हमें कोशिश इस तरह करनी है कि उस पिसे हुए तबके की मदद कैसे की जाए। आपने देखा होगा कि हमारे बहुत से अमीर लोग चैरिटी करते हैं, अपनी ज़कात तकसीम करते हैं और तकसीम भी करते हैं, और पाकिस्तान में स्पेशली इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा तकसीम करने का रवाज बहुत ज़्यादा है। मैं रवाज इसलिए कह रहा हूँ कि यकीन कीजिए कि हम अगर अच्छे तरीके से, यानी कि अपनी दिखावा, जैसे कि दिखावा कहते हैं, हम गरीबों को भी कुछ चीज़ देते हैं तो लोगों को दिखा के दी जाती है ताकि हमारी पब्लिसिटी हो कि यार फ़लाँ बंदे ने फ़लाँ गरीब बंदे को इतने पैसे दिए, इतने ख़ानदान की इमदाद की, इतना कुछ कर दिया। तो मतलब है कि वो किसको दिखाना चाह रहा है, वो क्या अपनी पब्लिसिटी करवा के क्या हासिल करना चाह रहा है। तो ये तो अल्लाह को राज़ी करने के लिए काम करना है, ना कि इस दुनिया वालों के लिए। इन दुनिया वालों ने क्या उसको क्या देना है? देने वाली ज़ात तो अल्लाह की है, इसका अजर उसे अल्लाह देगा। तो हमने कोशिश करनी है कि जो गरीब लोग हैं, एक तो उनकी निशानदेही करें अपने आसपास मोहल्ले में और अपने आसपास इलाकों में, उनकी निशानदेही करें और अपने रिस्क में से उनके लिए कुछ दें। उनके लिए एक चीज़ मुखस्सस कर दें कि उनके लिए वो पहुंचाने का ज़रिया भी बने। और एक छोटी सी टीम आप एक बना लीजिए, एक मोहल्ले की, जैसे आप वैसे भी आपकी गैदरिंग होती है, आप दोस्तों की गैदरिंग है, कहीं भी आप आपके ऑफिस में लोग इकट्ठे होते हैं, गैदरिंग टाइप बनी होती है, मोहल्लों में होती है। इसी तरीके से आप एक कमेटी टाइप छोटी सी बना दें जो कि उन गरीब लोगों की निशानदेही करे और उन तक मुख्तलिफ़ किस्म की जो भी उनको घर में इस्तेमाल की चीज़ें हैं वो दी जाए, ताकि ये एक सही बंदे तक वो चीज़ें पहुँचें और उसके लिए कुछ कर सके हम लोग। एक तो हमारे यहाँ तकसीम में भी प्रॉब्लम है कि हमारे वहाँ जो गरीब लोग भी रहते हैं वो उनको भी तलाश करना पड़ता है। गरीब लोगों को तलाश करना पड़ता है। वो यकीन कीजिए कि गरीब आदमी मांगता नहीं है, उसे हमें देना होता है, हमें उसे तलाश करके देना होता है। ये जो आजकल आप लोगों को एक माफिया, मांगने वाले माफिया है, तो मैं समझता हूँ ये तो एक गरीब नहीं है। इनका तो आप थोड़ा सा पीछे देख लीजिए बैकग्राउंड, ये बहुत ज़्यादा अमीर होते हैं। तो इनको आप ये ना समझे कि इनकी हम हेल्प करके अल्लाह को राज़ी कर रहे हैं, तो मेरा ख्याल ऐसा नहीं है। हमने उन लोगों तक पहुंचना है जो मुस्तहकीन हैं, जो हक रखते हैं और वो मांगेंगे भी नहीं। हमने खुद तलाश करके उन तक ये इमदाद पहुंचानी है। तो कोशिश जिसकी करनी है हमने उन लोगों को तलाश करने की। एक मोहल्ले में कमेटी तश्कील दें, मुख्तलिफ़ किस्म की आप मसाजिदें भी दे सकते हैं, इसके मुख्तलिफ़ ज़रिए होते हैं। बस हमारा
عمل ایسا ہونا چاہیے اللہ کو راضی کرنے والا، نہ کہ لوگوں کو لیے پبلسٹی میں اپنی پبلسٹی کرے، نہیں، ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ایسا ہم کرتے ہیں نا تو یقین کیجیے گا ایک تو ہمارے ہاں سے غربت بھی ختم نہیں ہوگی، اور ہمارا یہ جو رزق ان کو دینا ہے، ان کی امداد کرنا ہے، وہ قابل قبول نہیں ہوگا، اور ان کے حالات بھی ٹھیک نہیں ہوں گے۔ ہم لوگوں کو دکھا کے جو دیں گے، میرا خیال ہے کہ غربت اس طریقے سے ختم بھی نہیں ہوتی۔ تو آپ اپنی پبلسٹی کرتے ہیں، ایک مخصوص لوگوں کو دیکھتے کہ یار وہاں پر آپ سب آ جائیے، تو پتہ نہیں وہاں غریب ہو، میرا خیال یہی ہوتے ہیں کہ جس طریقے سے سگنلز پر لوگ ملتے ہیں وہی جمع ہو جاتے ہیں، انہیں کی فوٹوگرافی ہو جاتی ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ جی میں نے وہ امداد راشن جو بھی دینا تھا چیریٹی کے طور پر دے دیا ہے، تو بس صحیح ہے۔ تو ایسا امداد میرا خیال ہے کہ جس کی وجہ سے ہمارے ہاں یہ امداد کی جا رہی ہے، میرا خیال ہے ایسے لوگوں کے لیے کی جا رہی ہے، تو وہ لوگ تو امیر ہو گئے، وہ تو غریب پہلے بھی نہیں تھے، تو اصل میں امداد ہماری غریبوں تک پہنچ ہی نہیں رہی، تو غربت ختم کیسے ہوگی؟ مسئلہ یہ کہ غربت ختم کیسے ہوگی؟ میری غربت بڑھتی جا رہی ہے۔ غربت ختم ایسے ہوگی کہ صحیح لوگوں تک پہنچا جائے، جو صحیح غربت، جو غریب لوگ ہیں ان تک پہنچا جائے، تو تب غربت ختم ہونے کی کوشش میں ہم کامیاب ہوں گے۔ تو یہ کوشش ہم نے کرنی ہے، مل جل کے کرنی ہے۔ ان صحیح لوگوں کے اپنے محلے میں، ان بستیوں پہ آپ وزٹ کریں، علاقوں کا وزٹ کریں، جو صاحب استحاب لوگ ہیں وہ وزٹ کیا کریں۔ دیکھیے جو اللہ کے تعالیٰ کی دولت دی ہوئی ہے، ہمارے پاس اللہ کی دولت دی ہوئی ہے، تو اللہ نے دولت کو پاس رکھنے کے لیے نہیں دی، ہمیں اس دولت کو تقسیم کرنے کے لیے دیا گیا ہے۔ ہم یہ نہیں کہ اپنی 7 نسلوں تک اپنے پیسے روپے کو محفوظ کر دیں اور سوچیں کہ ہماری 7 نسلیں بیٹھ کر کھائیں، نہیں۔ اللہ نے آپ کو اگر دولت دی ہے تو اس کو تقسیم کرنے کے لیے دی ہے، تاکہ ہمارے یہاں غریب نہ رہے کوئی بندہ۔ اس طور پر آپ کو اسی لیے ایک طبقہ جو امیر طبقہ ہے وہ بہت زیادہ امیر طبقہ ہے۔ وہ کیوں ہے؟ کیونکہ وہ اپنی دولت کو تقسیم کرنا ہی نہیں چاہتا، تو وہ ایک خاص طبقہ وہ امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے، غریب طبقہ غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے۔ تو یہ نظام ہمارے اسلام کا نظام نہیں ہے۔ آپ پیچھے چلے جائیں، جو بھی ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دور تھا اس ٹائم سے دیکھیے کہ جو غریب لوگ تھے اپنی دولت کو تقسیم کیسے کرتے تھے، اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے اور کہتے تھے کہ ہمارے پاس نبی پاک کہ ہمارے پاس اتنی دولت ہے، ہم اس کو کیا کریں؟ یعنی کہ ان کو یہ پریشانی ہوتی تھی کہ ہمارے پاس یہ دولت اگر زیادہ ہے تو اس کا ہم حساب کیا دیں گے، اس وجہ سے وہ لوگوں کو میں تقسیم کر دی جاتی تھی۔ تو آپ دیکھیے گا اس دور میں غربت نہیں تھی، اور آپ آگے چلتے جائیں تو میرا خیال ہے کہ کافی عرصے تک جب بھی ہمارا دین اسلام کا غلبہ رہا ہے دنیا پر، تو ہمارے ہاں غریب لوگ نہیں رہے۔ اس کی بیسک وجہ ہے کہ ہماری زکوٰۃ اور دولت کو تقسیم کرتے رہیں، لوگ جمع نہیں کرتے رہے۔ تو اس لیے کوشش کریں ہم اپنے دین کو فالو کریں، اپنی ہسٹری کو فالو کرتے ہوئے چلیں، تو یقین کیجئے گا ہم وہ مسلمان بن پائیں گے، اور وہی بن پائیں گے تاکہ اس دنیا میں بتائیں کہ ہمارے یہاں برابری بحقی ہے، ہمارے جو امیر لوگ ہیں اور غریب لوگ ہوتے ہیں ان کی امداد کی جاتی ہے۔ تو کوشش اس طرح کرنی ہے کہ اپنے مال کو جمع اتنا مت کریں کہ اس کا حساب دینا مشکل آپ کے لیے ہو جائے۔ تو آج سے کوشش کریں کہ اپنے جو غریب بھائی ہیں ان کی ہم مدد کر سکیں، ان تک پہنچیں، کسی نہ کسی طرح پہنچیں۔ تو یہ ہمارا کام ہے، ہمارا سے پوچھ گچھ ہوگی کہ آپ اگر ایک دولت مند تھے، آپ کے پاس اتنی اگر دولت تھی تو آپ نے کہاں کہاں تقسیم کی، یہ ہم سے پوچھا جائے گا۔ اس سے پہلے یہ پوچھا جائے تو اس کو تقسیم کرنا شروع کر دیں، اور یقین کیجئے کہ آپ یہ تقسیم کرنا شروع کریں گے تو ایک تو آپ کی دولت میں اضافہ بھی ہوگا، اور آپ کو مزہ آئے گا کیونکہ آپ اللہ کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اللہ جب خوش ہو جائے گا تو آپ کی دولت میں برکت بھی پڑے گی، اور آپ کی دولت تقسیم ہونے میں آپ کو مزہ آئے گا۔ نہ کہ دنیا کو مت دکھائیں کہ میں کیا کر رہا ہوں، ایک ہاتھ سے دیں اتنے تک کہ دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے۔ تو آج سے ہم کوشش کریں کہ ہم جو ہمارے غریب بھائی ہیں ان کی مدد میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، تو اللہ تعالیٰ ہمارا مدد کرے گا اور ہمارے دولت میں برکت بھی ڈلے گی۔ تو انشاءاللہ آج سے مل جل کے یہ کوشش کرتے ہیں
ہمارے معاشرے میں جو غریب بھائی ہیں ان کی مدد کرنے کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، آپ بھی میں بھی، اور انشاءاللہ ان کے حالات دن بہ دن بہتر ہونا شروع ہوں گے۔ تو کوشش آج سے انشاءاللہ شروع کرتے ہیں۔ تو میری اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو آپ سبسکرائب کیجئے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، اجازت چاہتا ہوں، اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔